السلام علیکم ناظرین، یہ آپ دیکھ سکتے ہو آج صبح 5:30 بج کا وقت ہے، یہاں مشک میں سیلاب ہو گیا ہے، 10-15 منٹ یہاں بارش ہو گئی تھی جس کی وجہ سے بہت بڑا خطرناک سیلاب یہاں آیا ہے۔ آپ سب دیکھ سکتے ہو، یہاں دیکھو یہ جتنی بھی آبادی تھی اس کے کو ڈیمیج کر دیا ہے سیلاب نے، اور آگے جو گھر ہیں وغیرہ وہ سارے کچھ کافی گھر بھی ڈیمیج ہو گئے ہیں، اور اوپر سے یہ سارا کچھ ابھی بارش بھی جاری ہے۔ یہ ناظرین آپ بالکل دیکھ سکتے ہو بہت بڑا خطرناک سیلاب آ گیا ہے، اور یہ جو گھر ہے کافی گھر بھی یہاں پر ڈیمیج ہو گئے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ زمینیں وغیرہ ساری کچھ وہ ڈیمیج ہو گئی ہیں۔ یہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہو صبح 5:30 یہ بارش شروع ہوئی تھی، 10-15 منٹ بارش ہو گئی ہے خطرناک، جس کی وجہ سے یہ سیلاب آ گیا ہے۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہو ناظرین، اللہ رحم کرے، بہت ہی بڑا خطرناک سیلاب آ گیا ہے۔ آپ سب سے میں یہی درخواست کروں گا، آپ لوگ دعا کرو، کیونکہ ابھی بھی بارش جاری ہے اور سیلاب کا جو دباؤ ہے وہ بڑھتا ہوا جا رہا ہے۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ناظرین، یہ